నమస్కారం V9 తెలుగు న్యూస్ కి స్వాగతం నా పేరు మాధురి नरम होना मोहब्बत वाली होना और लोगों की जिंदगी ऐसी होना कि लोग देखकर इस्लाम को समझ सके गैर मुस्लिम लोग आपके पास आके किताबें नहीं पढ़ते चलो सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है फलां क्या है मामला कैसा करना कारोबार कैसा करना किसी को देना तो कैसा देना ये सब किताबें आके गैर मुस्लिम नहीं पढ़ते हमारे अमल को देख के पहचानते कि मुसलमान ऐसा होता है तो मुसलमान अपनी जिंदगी ऐसा कर लेना। और एक रिवायत में है उलमा किराम ने लिखा जो कोई बंदे मोमिन शबे ईद यानी कल की रात या ईद के दिन 4 रकात नफिल नमाज पढ़ता है 4 रकात नफिल नमाज पढ़ता है हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 21 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाह की वहदानियत का ऐलान का जो सूरा है वो सूरा 21 मरतबा पढ़ता है 4 रकात ऐसे मुकम्मल कर लिया तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल देता और दोज़ख के 7 दरवाजे बंद कर देता है और उस वक्त तक मौत नहीं आती जब तक कि वो जन्नत में अपना ठिकाना न देख ले। उलमा ने लिखा है तो ऐसी फजीलत का दिन है इसको ऐसी दुआ लेते इसको ऐसी चुना देते नहीं हर दिन हर वक्त मोमिन पे जिम्मेदारी है हम खाली नहीं आए हम दुनिया को जीना सिखाने आए हैं दुनिया को कारोबार करना सिखाने आए हैं दुनिया को इंसानियत सिखाने आए हैं हम ऐसे काम के लिए आए हैं मगर काम क्या कर रहे देखिए एक हदीस पाक में है सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं मोमिन के हर आदमी के जिस्म में 360 जोड़ है 360 जोड़ है हर जोड़ का सदका देना हर मुसलमान पर वाजिब है। कैसे इस्लाम है हमारा कि हम तस्बीह पढ़ते रहे सदका ना होते तो मिजारा ना होते तो मिजारा तो आज के दिन ऐसा नहीं करना है बल्कि इसके बजाय इधर उधर की बातें ये वो गप शप झूठ पीना कपट ढोंग दलाल इसके साथ जिंदगी गुजारना। मोमिन साफ होता मोमिन नरम होता मोमिन मोहब्बत वाला होता है ऐसी जिंदगी गुजारो मोमिन मोहब्बत वाला होता है। हदीस पाक में है सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते खैरुन्नास वयनफउन्नास तुम्हें बेहतरीन वो है जिससे लोग ज्यादा फायदा उठाए जिससे लोग ज्यादा फायदा उठाए वो तुम्हें बेहतरीन है। फायदा उठाने के लोगों से लोग फायदा उठाते ऐसा होना नरम होना मोहब्बत वाला होना। रमजान क्या सिखाया रमजान मोहब्बत सिखाया रमजान भूख को गरीब की भूख को समझना सिखाया रमजान मिलजुल कर रहना सिखाया रमजान दूसरों की मदद करना सिखाया। मगर अफसोस 1 महीना पूरी ट्रेनिंग मिल गई मगर हमारा मोहब्बत का मामला खत्म आपस के लेन देन का मामला खत्म और मदद करने का मामला खत्म और यहाँ तक के रहना के साथ रहना तो दूर की बात हम आपस में मोहब्बत से रह रहे थे आपस में मोहब्बत से रह रहे थे। अब ईद हो रही है ईद उल फितर हो रही है ये महीने को ट्रेनिंग का महीना समझकर पूरा 11 महीने गुजारो ऐसे ही गुजारेंगे तो इंशाअल्लाह कामयाब हो जाएंगे। अरे वो ये आसान नहीं है किसी के काम आ जाना किसी के काम आ जाना किसी का काम बुरा हुआ काम संभाल देना और किसी की मदद कर देना ये आसान नहीं है। हदीस पाक का मफहूम है सरकार फरमाते हैं जो मखलूक है वो अल्लाह का कुम्मा है मखलूक जो है वो अल्लाह का कुम्मा है। अल्लाह के कुम्मे के साथ जो मोहब्बत का बर्ताव करेगा अल्लाह उसको अजर देगा जो मदद का मामला करेगा अल्लाह उसको अजर देगा और जो अच्छा मोहब्बत के साथ अच्छा बर्ताव मखलूक के साथ करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसी दुनिया की परेशानियां भी खत्म आखिरत की परेशानियां भी खत्म कर देगा। चल गए आज का दिन असलाफ कैसे गुजारते थे हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला आप जानते हैं कि हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला बड़े जवाबी थे
सब वो खलील सुनाते हैं कि बड़े सवाली थे, नौकरानी थे, उनको देखने वाला हैरत खा जाता था। और सरकार जहां सलासम ने भी साफ करवाया कि देखो मेरा उम्र जिस रास्ते से गुजरता है शैतान अपना रास्ता बदल लेता। उन्होंने ईद कैसे गुजारे, उनका अंदाज क्या है, वो कैसे ईद गुजारे। देखिए आप इन पुराने का तरीका ये है कि पुराना जूता था, जूते के बारे में आप फरमाते घर वालों को, अरे मेरे घर वालों मेरा जूता फट गया है, जरा टाका मार दो। तो घर वाले क्या कहते हैं, अरे उमर बिन खत्ताब उसको बार बार टाका मारे, अब टाका मारने के काबिल नहीं है, अब वो जूता नहीं छूटता, छोड़ दीजिए नया ले लीजिए। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बगैर जूते के वैसा ही पैदल निकल गए। घर वाले कहने लगे बगैर चप्पल के आप चले जा रहे, लोग क्या कहेंगे। तो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया मुझे लोगों की परवाह नहीं है, मुझे परवाह है तो अल्लाह और उसके रसूल की परवाह है। वो क्या कहते हैं वो परवाह है, बाकी लोगों की परवाह नहीं है। आप बगैर चप्पल के ईदगाह को जा रहे हैं। ये है उमर बिन खत्ताब, ये है उमर बिन खत्ताब। उन्होंने ईद मनाकर बताई कि ईद मोमिन की ऐसी होती है, ईद अल्लाह की ताबेदारी में होती है, अल्लाह की नज़र में ईद होती है। उसके बाद उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया, अरे मेरे घरवालों सुनो, आज का ईद का दिन उन लोगों के लिए है जिनके रोजे कबूल हुए। मैं नहीं जानता मेरे रोजे कबूल हुए या नहीं। ईद उन लोगों के लिए है जो मकबूलीन है, मैं नहीं जानता कि मैं मकबूलों में हुए या नहीं। अल्लाह ऐसी जिंदगी अस्लाफ ने गुजारी, मगर कहाँ है हमारे में, कहाँ है वो अंदाज, कहाँ है वो तरीके। ऐ लोगों जैसा हम रमजान में एक दूसरे की मदद करने में आगे आगे रहे, मोहब्बत की बात करने में आगे रहे, साथ मिलजुल कर रहे, गले मिल रहे, आज गले मिल रहे तो सब कुछ सीने से निकाल दो। ये एक महीना ट्रेनिंग का महीना, इसको साल भर के लिए बना लो। दुनिया की जिंदगी भी कामयाब, आखिरत भी कामयाब, दुनिया भी कामयाब, आखिरत भी कामयाब। देखो कितना बड़ा सवाब है एक दूसरे के साथ देना, उसकी मदद को आगे लाना। आज वक्त का तकाजा भी है, दुनिया के हालात सब जानते हैं कि कितनी कितनी परेशानियां लगी हुई है, कैसा आलम इस्लाम बटा हुआ है, कैसे कैसे परेशानियां आए। सीरिया में देखो, गजा में देखो, फलस्तीन में देखो, और देखिए क्या क्या हाल है, ईरान में देखो क्या क्या हालात हो रहे आप जानते हैं। ऐसे मुसीबतें आए, अब मुत्तहिद नहीं हुए तो कब होंगे, अब एक नहीं हुए तो कब होंगे, अब मोहब्बत वाली बातें नहीं करेंगे तो कब करेंगे। अब भी वक्त है, जाग जाओ। अगर नहीं समझेंगे तो तारीफ भी दे देंगे, दास्तां भी दे देंगे। जागना है जाग ले, अखलाक के साए तले, किसी शायर ने क्या खूब कहा, जागना है जाग ले, अखलाक के साए तले, वरना हश्र तक सोता पड़ेगा हक के साए तले, मिट्टी के अंदर सोते रह जाओगे। होशियार है तक मौत आने से बड़े होशियार हो जाओ। और देखिए कैसी बड़ी फजीलत है। एक मरतबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्महातुल मोमिनीन से फरमान ले गए, हाय आयशा जो मांगना है मांग लो। हाय हाय हाय, नबियों के सरदार फरमा रहे, उम्मत की मांग को फरमा रहे, जो मांगना है मांग लो। कितनी बड़ी खुशी, क्या नहीं मांग सकते, जन्नत मांग सकते, क्या भी मांग सकते, जन्नत की नेमतें मांग सकते, जो मांगना है मांग सकते। जैसे मैंने जो मांगना है मांग लो, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, ऐ मेरे सरताज, मेरे एक भूखा तो मेरे भाई से रातों से लेती है। आए आए आए, क्या है देख रही हमारी माँ कैसे हो रही, मैं ये बात पूछ लेती हूँ, मेरे बाबा से पूछ लेती हूँ। अब उस रिकॉर्डिंग से लाशों करवाने लगे, हाय आयशा पूछ लो, हाय आयशा पूछ लो। तो आप जल्दी जल्दी भागते भागते गई, वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला के पास जाकर अर्ज करने लगी, अब्बा जान
سرور کون صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا ہے جو مانگنا ہے مانگ لو. تو میں کیا مانگوں بولے, میں کیا مانگوں؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کیسی بات بتائی. دیکھیے آپ نے فرمایا عائشہ جب ایسا موقع آ گیا مانگنے کا تو کچھ ایک اچھی چیز مانگ لینا ہے. کیا مانگنا؟ تو بولے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عرض کرو اے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے معراج میں بلا کر جو باتیں آپ سے کی اس میں سے ایک بات بتا دو, ایک بات بتا دو. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا اشارہ دے دے, تو جانتے ہیں کہ معراج میں اللہ رسول کا معاملہ ہے اور کیا باتیں بھی اللہ چاہتے, مگر وہاں کا ایک راز ہونا ہو. آئی آگے کہنے لگی اے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم میرے سرتاج, اللہ رسول کا آپ کے اور اللہ کے درمیان جو باتیں ہوئی اس میں سے ایک بات بتا دو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے کہ ابوبکر صدیق نے تعلیم دی تو کیا تعلیم دی کہ میرے مولا کے درمیان جو باتیں ہیں اس کا ایک راز جاننا چاہے, یہ راز جاننا چاہے. تو بولے اے عائشہ سنو, اللہ نے فرمایا اے حبیب جو کوئی بندہ کسی پریشان حال آدمی کی پریشانی دور کر دے گا تو میرے عزت و جلال کی قسم میں اپنے آپ پر واجب کر لیا کہ میں اس کو بڑے حساب کے ناطے جنت میں داخل کر دوں. کسی کی پریشانی دور کرے تو اللہ اپنے اوپر لازم کر لیا کہ اس کو بڑے حساب کے ناطے جنت میں داخل کر دے. کتنا اچھا موقع ہے. کسی کی پریشانی دور کرو, کسی کو اچھا مشورہ دو, کسی کو اچھا راستہ بتاؤ, جو جتنا ہو سکا کرو, مدد ہو سکے کرو, جو کرو. کرنے کے بعد اللہ کی رضا کے لیے آپ کرے, دکھاوا نہیں ہے, اس پہ احسان جتانا نہیں ہے. تو اتنا بڑا انعام کہ اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے گا. ہماری ماں سن لی اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ شرط لگا دیے اے بیٹی عائشہ تم جب راز معلوم ہو جائے میرے بھی بتا دینا, میرے بھی بتا دینا. تو بڑے ہاتھی کا میں بتا دیتے ہیں. اب راز سن لیے کہ ایک کسی کی پریشانی دور کرے تو اللہ جنت میں داخل کر دے گا. بڑی کتاب اب وہ آنا ہے, بولنا بھی ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ بولے اے میرے والد محترم, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا ہے کہ اللہ نے معراج میں فرمایا جو میرے بندے کی کوئی پریشانی دور کر دے, مصیبت دور کر دے, میں اس کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کروں گا. اللہ نے یہ فرمایا ہے. جیسے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن لیے تو خاموش بیٹھ کے رونا شروع کر دیے, رونا شروع کر دیے. مومن پریشان ہے, اے میرے والد اتنی خوشی کی بات ہے, کسی کی پریشانی دور کرو جنت میں چلے جاؤ. اتنا اچھا چانس ہے, آپ رو رہے کیا بات ہے, آپ رو رہے کیا بات ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے عائشہ تم ایک سکے کا ایک رخ دیکھ رہے کہ کسی کی مدد کرے, کسی کی مصیبت دور کرے تو جنت میں جانا دیکھ رہے. میں دوسرا رخ دیکھ رہا ہوں. کیا دیکھ رہا ہوں؟ جب کسی کی پریشانی دور کرے تو جنت میں جانا ہے, تو کسی کو پریشان کرے تو اللہ کتنا عذاب دے گا وہ میں دیکھ رہا ہوں. اللہ کتنی بڑی بات ہے. آج ہمارے لیے کھیل بن گیا, کسی کا دل کھانا کھیل, کسی کو کچھ بول دینا کھیل, غیبت کرنا کھیل, چغلی کرنا کھیل, حسد کی خبر سے سینہ بھر لینا کھیل ہو گیا. یہاں دیکھو کیا حال ہے. کسی کے تعلق سے کسی کو پریشان کریں گے اللہ اس پریشانی میں ملوث کر دے گا. اور دیکھیے ہم ماہ رمضان آخری اشر میں ہمارے بھائی اعتکاف کیے. الحمدللہ اعتکاف کے اعتکاف کیا ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں جھرنا دے رہے, یعنی بیٹھ گئے. مولا کوئی سے آ رہے, کوئی ایک دن کا اعتکاف کر لے, اللہ اس سے اور اس بندے کے درمیان 3 خندقیں بنا دے گا. خندق کتنی ہوگی؟ یعنی اس کے اور دوزخ کے درمیان
اس سے اور دوزخ کے درمیان خندق ہو جائے گی. خندق کتنی بڑی رہے گی؟ مشرق سے مغرب تک جتنا فاصلہ ہے اتنی بڑی یہ خندق رہے گی. اتنا دوزخ دور ہو جائے گی. ایسی بڑی عبادت, ایسی بڑی فضیلت. مگر اے لوگوں, آپس میں میل ملاپ کی بھی بڑی فضیلت ہے, محبت کی بھی بڑی فضیلت ہے, آپس میں ہمدردی کی بڑی فضیلت ہے, آپس میں مدد کی بھی بڑی فضیلت ہے. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں. ماہ رمضان میں اعتکاف کیا بڑی فضیلت ہے, اندازہ لگائیے. اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ایک شخص آیا, مسجد میں پریشان حال ہے, مصیبت زدہ ہے, پریشانی میں بیٹھا ہوا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کو رئیس المفسرین کہا جاتا ہے, یعنی قرآن کی تفسیر کرنے والوں میں سب سے اعلیٰ ان کو کہا جاتا, انہوں بیٹھے ہوئے اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ آدمی سے پوچھتے, کیا پریشانی ہے, کیا پریشانی ہے, پریشان بیٹھے ہو تم, کچھ سوچ رہے, کوئی مصیبت میں ہے تو میرے کو بتاؤ. انہوں کیا کرے معلوم, اپنی مصیبت بتا دی. بتاتے تھے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ جگہ پہ سے اٹھے. اب یہاں دیکھو, انہوں نے اعتکاف سے باہر نکل گئے تو وہ شخص کہنے لگا, آپ اعتکاف میں ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے شخص سن لے, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, جو کوئی شخص کسی آدمی کی, مجبور آدمی کی, پریشان آدمی کی مدد کے لیے نکلے گا, اللہ اس کو 1000 سال کی عبادت کا ثواب عنایت فرمائے گا. 1000 سال کی عبادت کا ثواب عنایت فرمائے گا. تو مدد کی, محبت کا جو ایک ریل پہ چلی رمضان میں, اس کو باقی رکھو, محبت باقی رکھو, متحد ہو, ایک ہو جاؤ تو سب کچھ کر سکتے ہو, کامیاب ہو سکتے ہو. کسی شاعر نے کیا خوب کہا, ایک ہو جائے تو بن سکتے ہیں مثل خورشید مبین, یعنی سورج کی طرح ہو جاؤ گے, ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, مولا ہم سب کو ایک اور ایک بنا دے. مولا تیرے کرم کے صدقے مولا ہم نے ماہ رمضان کو گزارا, جو کچھ میں کیا کیے مولا تیرے حبیب کے صدقے سے قبول فرما دے. مولا تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہم میں اتحاد اتفاق عنایت فرما, ہم سب کو نیک اور ایک بنا. مولا رمضان میں ایک دوسرے کی فکر میں, مدد میں جیسا ہم رہے, ہمدردی میں رہے, مولا سال کے باقی 11 مہینے بھی ہمیں ایسی تحفے والا بنا دے, ہمیں مٹھاس جان دے مولا, اور ہم کو متحد بنا دے. مولا اس دعا کو تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طوفان سے قبول فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ. جماعت کر رہی ہے, جلد لائیے. 2 رکعت نماز واجب ہے عید الفطر کی, زائد 6 تکبیروں کے ساتھ. 2 رکعت نماز واجب ہے عید الفطر کی, زائد 6 تکبیروں کے ساتھ. جلد لائیے, جماعت کر رہی ہے. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. చలో స్టార్ట్ కరో. పవిత్ర రంజాన్ పండుగ సందర్భంగా ఎడ్చల్ల ముస్లిం సోదరులందరికీ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తాము. ఈ పండుగ వాతావరణం చాలా బ్రహ్మాండంగా ఉంది. ఇప్పుడే ఈజీ దగ్గర ముస్లిం సోదరులందరినీ కలవడం జరిగింది. అందరికీ sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nine.
మరిన్ని తాజా వార్తా విశేషాల కోసం మా ఛానల్ ని సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి. ధన్యవాదములు.